کارپوریٹر فاروق حسین بدویل کی جانب سے الیکشن کارڈ سے متعلق ہیلپ کاؤنٹر کا اہتمام کیا گیا۔ ووٹر لسٹ کی تشکیل نو اور ووٹر لسٹ میں نئے ناموں کی شمولیت کے لیے الیکشن کمیشن کی جانب سے مہم چلائی جا رہی ہے۔ حکومتی سطح پر بی ایل او کی جانب سے ہر انتخابی حلقے میں نئے ناموں کی شمولیت، ناموں و دیگر تفصیلات کی درستی، ناموں کا اخراج، رہائشی پتے کی تبدیلی کی جا رہی ہے۔ مختلف سیاسی پارٹیوں اور لیڈروں کی جانب سے بھی ووٹر لسٹ میں ناموں کی شمولیت سے متعلق عوام کی رہنمائی کی جا رہی ہے۔ حلقے نمبر 15 کے کانگریسی کارپوریٹر فاروق حسین بدویل کی جانب سے ان کے رابطہ آفس منیار گلی میں ہیلپ کاؤنٹر کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ یہ رہنمائی 10 دنوں تک جاری رہے گی۔ 1 اکتوبر کو اس ہیلپ کاؤنٹر کا افتتاح عمل میں آیا۔ پہلے دن کثیر تعداد میں عوام نے اس ہیلپ کاؤنٹر سے استفادہ کیا۔ کارپوریٹر فاروق حسین بدویل نے اس ہیلپ کاؤنٹر پر عوام کی رہنمائی کی اور اپنے کارکنان کو مناسب ہدایتیں کی۔ فاروق حسین نے عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے اور اپنے اہل خانہ، اپنے آس پڑوس کے تمام لوگوں کے نام ووٹر لسٹ میں ضرور شامل کروائیں۔ جن کے نام ووٹر لسٹ میں شامل کرنا ہے یا ناموں اور پتے کی درستگی کرنی ہو، وہ تمام لوگ کارپوریٹر فاروق حسین بدویل کے رابطہ آفس منیار گلی سے رجوع کریں اور اپنے اپنے الیکشن کارڈ بنوا لیں۔ کیسا ہے، ہمارے اشوک راؤ چوہان صاحب کا آدیش تھا کہ بھائی جو الیکشن کارڈ کا جو بھی ہے، اور خاص کر کے اپنی جو مسلم مہیلائیں ہیں، ان کو ابھی پڑھنا لکھنا نہیں آتا تو ان کو معلومات بھی نہیں ہے کہاں جانا ہے کیا کرنا، اس لیے اب صاحب کا آدیش ہے، اس حساب سے ہم نے آج اپنے وارڈ نمبر پربھاگ میں فری مفت میرے طرف سے میں نے کیمپ چالو کرا ہوں، اور 1 تاریخ سے 10 تاریخ تک جو سے فری رہیں گا۔ اور میرے سب لوگوں سے اپیل ہے، اپنے خاص کر کے لیڈیز، کیونکہ ان کو تکلیف ہوتی مسلم لیڈیز میں دور دور جانے کے لیے، اور 1 سے 10 تاریخ جو کیمپ رکھے ہیں فری میں، اس میں کوئی پیسے ویسے لگیں گے نہیں، کوئی چارج نہیں لگے گا۔ اور میری گزارش ہے ان سب لوگوں سے کہ یہاں آئیے، آ کے اس کا فائدہ لیجئے، اور جس کا نام کریکشن ہوگا یا نئے بچے جو آئے ہیں ان کے الیکشن کارڈ بنانے کے لیے سہولت ہو جائیں گی ان کو، یہاں پوری سویدھا رکھے ہیں۔ اور جو بھی ڈاکومنٹس لگنے ہیں وہ تو ہم نے پمپلیٹس وغیرہ دیے ہیں، سب مسجدوں میں اعلان کر دیے، وہ ڈاکومنٹ کے ساتھ آ گئے تو انشاءاللہ کام آسان ہو جائے گا۔